وہ بڑی مہویت سے کام کر رہا تھا کہ اچانک ٹیلی فون کی گھنٹی بجی۔ گھنٹی کی آواز نے اسے بری طرح چونکا دیا۔ اس کے جسم میں ایک جھٹکا سا لگا۔ یہ اچھا ہوا کہ برش تصویر سے دور تھا۔ وہ برش سے لڑکی کے ہونٹ سنوارنے جا رہا تھا۔ اگر برش ہونٹوں پر ہوتا تو اس جھٹکے کی وجہ سے ہونٹ سنوارنے کے بجائے بگڑ جاتے۔ اس نے ایک لمحہ ٹیلی فون کو گھورا، پھر ایک نظر گھڑی پر ڈالی۔ 11:05 ہو رہے تھے۔ یہ ایک خاص وقت تھا۔ وہ اچھی طرح جانتا تھا کہ اس وقت ٹیلی فون پر کون ہوگا۔ 2 انگریزی کے رسالوں پر رکھے ہوئے ٹیلی فون کا ریسیور اس نے ہاتھ بڑھا کر اٹھایا۔ برش اس کی انگلیوں میں دبا ہوا تھا۔ ریسیور کان سے لگا کر اس نے اپنے مخصوص لہجے میں کہا، جی۔ جی کے جواب میں ایک مترنم ہنسی کی آواز سنائی تھی۔ وہ جو کوئی بھی تھی، اس کی ہنسی لاجواب تھی۔ اگر وہ موسیقار ہوتا تو اپنی کئی دھنیں اس پر قربان کر دیتا۔ اس کا جی چاہتا تھا کہ وہ اس کی ہنسی ٹیپ کرے اور اسے گھنٹوں سنتا رہے۔ اس کی ہنسی میں پائل کی جھنک تھی، بانسری کی مدھر تان تھی، جو سنتا اس کے کانوں میں رس کھلتا تھا۔ وہ پوچھتا کہ تم کون ہو تو وہ بولنے کے بجائے ایک بار اور ہنس دیتی۔ اس نے جب سے فون کرنا شروع کیا تھا وہ آج تک بولی نہ تھی، لیکن آج اس نے اپنی ہنسی سنانے کے بعد پہلی بار لب کھولے تھے۔ اس نے کہا تھا، رانجن تم کیسے ہو؟ رانجن؟ اس نے بڑی حیرت سے دہرایا۔ اس کی سمجھ میں نہ آیا کہ اس نے اسے رانجن کیوں کہا۔ ہاں رانجن، میرے رانجن۔ ہنسی کی طرح اس کی آواز بھی بڑی پیاری تھی، اس کے لہجے میں پیار رچا ہوا تھا۔ بابا میں کوئی رانجا وانجا نہیں ہوں۔ آپ کو ضرور کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، میرا نام ساحل ہے۔ ساحل عمر؟ میں ایک چھوٹا سا آرٹسٹ ہوں، وہ سادگی سے بولا۔ میں اچھی طرح جانتی ہوں کہ تم کون ہو، تمہارا نام کیا ہے اور تم کیا کرتے ہو۔ مجھے کچھ بتانے کی ضرورت نہیں، میرے رانجن، اس نے بڑے یقین سے کہا۔ بولنے کے دوران وہ ہنستی بھی رہی۔ مجھے جانتی ہو تو پھر ساحل کہو، رانجن نہ کہو۔ تمہیں ساحل کہوں اور دور کھڑی نظارہ کرتی رہوں، یہ چاہتے ہو تم؟ معلوم ہوتا ہے کہ ادب سے خاصا لگاؤ ہے۔ ادب سے لگاؤ ہو یا نہ ہو، بہرحال بے ادب نہیں ہوں میں۔ اتنے دن سے فون کر رہی ہو، لب تم نے آج کھولے؟ لب نہ کہو، زبان کہو۔ لب کھولے بنا بھی کیا کوئی ہنس سکتا ہے؟ اس نے ساحل عمر کی بات درمیان سے کاٹ دی۔ ذہین بھی ہو، اچھی بات بھی کہی تم نے، وہ دل سے معترف ہوا۔ تعریف کا شکریہ، وہ پھر ہنسی۔ اب اپنی بات پوری کرو۔ میں یہ کہہ رہا تھا کہ اتنے عرصے تک تم صرف ہنستی رہی، زبان سے کچھ نہ کہا، آخر کیوں؟ کیا میرے حال پر ہنستی تھی؟ ساحل عمر نے مسکرا کر کہا۔ کسی کے حال پر ہنسنے والے دوست نہیں، دشمن ہوتے ہیں۔ تمہاری دشمن نہیں، تمہاری دوست ہوں، میرے رانجن۔ یہ کہہ کر وہ ہنسی اور پھر ساحل عمر کا جواب سنے بغیر اس نے ٹیلی فون بند کر دیا۔ ساحل عمر چند لمحے اس کی ہنسی اس کی باتوں میں کھویا رہا، پھر ایک گہری سانس لے کر ریسیور بہت آہستگی سے رکھ دیا۔ وہ جو کوئی بھی تھی، بڑی انوکھی لڑکی تھی۔ یہ سلسلہ اس نے بڑے عجیب انداز میں شروع کیا تھا۔ پہلے ٹیلی فون کی ایک گھنٹی بجنی شروع ہوئی۔ ٹیلی فون کی ایک گھنٹی بجتی اور ٹیلی فون کا سلسلہ منقطع ہو جاتا۔ ایک دو دن تو ساحل عمر نے کوئی توجہ نہ دی، ٹیلی فون کی خرابی سمجھ کر نظر انداز کیا۔ لیکن جب کئی دن تک ایک گھنٹی بجتی رہی اور اتفاق سے اس نے گھنٹی بجنے کا ٹائم نوٹ کیا تو اس پر انکشاف ہوا کہ یہ گھنٹی ٹھیک 11:05 پر بجتی ہے۔ پھر 2 گھنٹیاں بجنے لگیں۔ ساحل عمر کو تیسری گھنٹی پر ٹیلی فون اٹھانے کی عادت تھی۔ کچھ دن 2 گھنٹیاں بج کر ٹیلی فون منقطع ہوتا رہا۔ ایک دن اس نے دوسری گھنٹی پر ٹیلی فون اٹھایا تو دوسری طرف گہری خاموشی تھی۔ اس نے جی کہا تو ادھر سے ٹیلی فون منقطع کر دیا گیا۔ کچھ دن یہی چلتا رہا کہ وہ ٹیلی فون اٹھاتا، جی کہتا تو اس کی آواز سن کر فوراً ٹیلی فون بند کر دیا جاتا۔
پھر ایک دن سانس کی آواز سنائی دی تو محسوس ہوا جیسے کسی نے گہری ٹھنڈی سانس لی ہو، کوئی سرد آہ بھری ہو۔ اس کے بعد ٹیلی فون بند ہو گیا۔ کچھ دن بعد یہ گہری اور ٹھنڈی سانس ہنسی میں تبدیل ہو گئی۔ پھر کچھ عرصے یہ ہنسی چلی۔ بالآخر خدا خدا کر کے یہ کفر ٹوٹا۔ اس کافر ادا نے آج اپنی ہنسی کے ساتھ آواز سنائی، جو کچھ کہا خوب کہا، لیکن اتنا کہنے کے لیے اتنی دیر کیوں کی؟ اتنا کچھ تو وہ پہلے دن بھی کہہ سکتی تھی۔ اگر وہ پہلے ہی دن یہ سب کچھ کہہ دیتی تو وہ اس کے دماغ میں رجسٹر کس طرح ہوتی؟ اس نے بوند بوند برسنا شروع کیا۔ وہ جو کوئی بھی تھی، بڑی ذہین تھی، بڑی منصوبہ ساز تھی۔ وہ دھیرے دھیرے کھل رہی تھی۔ وہ کیا چاہتی تھی؟ وہ ایسا کیوں کر رہی تھی؟ اس کے بارے میں ساحل عمر کچھ نہیں جانتا تھا، اور اسے جاننے کی اتنی فکر بھی نہ تھی۔ وہ ایک بے نیاز سا نوجوان تھا، اپنے کام سے کام رکھنے والا۔ اپنی انگلیوں کے درمیان پھنسا برش نکال کر وہ ٹیلی فون کے پاس سے اٹھایا۔ بورڈ پر لگی تصویر کے سامنے بیٹھ کر اس نے رنگ کی پیالی اٹھائی، برش میں ہلکا سا رنگ لگایا اور اس لڑکی کے ہونٹوں کو پینٹ کرنے لگا۔ ساحل عمر کوئی معمولی پینٹر نہ تھا، وہ ایک غیر معمولی آرٹسٹ تھا اور اپنی انوکھی پینٹنگز کی وجہ سے مشہور تھا۔ ابھی اس کی عمر ہی کیا تھی، 27-28 سال کا ہوگا، لیکن اس کم عمری میں اس نے وہ شہرت پالی تھی جو ایک آرٹسٹ پختہ عمر میں پہنچنے کے بعد حاصل کرتا ہے۔ وہ ایک زبردست تخلیق کار تھا، اسے تصویر بنانے کا جنون تھا، وہ ریئلزم کا قائل تھا، اور ریئلزم میں بھی فینٹیسی کی آمیزش کے ساتھ۔ حقیقت اور تصویر کو اپنی تصویروں میں کچھ اس انداز سے برتتا تھا کہ تصویر دیکھنے والا اس کی تصویر میں گم ہو کر رہ جاتا تھا۔ اس کی تصویروں میں کوئی اسرار، کوئی چونکا دینے والی بات ضرور ہوتی تھی۔ یہ تصویر اس وقت جس پر وہ کام کر رہا تھا ایک خوبصورت لڑکی کا پورٹریٹ تھا۔ لڑکی دلہنوں والے کپڑے پہنے ہوئی تھی، زیورات سے لدھی پھندی تھی، خوبصورت آنکھوں والی۔ اس کی آنکھیں پوری کھلی ہوئی تھیں اور ہلکی سی اوپر اٹھی ہوئی تھیں، جیسے اپنی پیشانی کی طرف دیکھ رہی ہوں۔ اس کی پیشانی پر ٹیکا نہ تھا، ٹیکے کی جگہ ایک بچھو بیٹھا ہوا تھا۔ یوں محسوس ہوتا تھا جیسے وہ بچھو اس کے بالوں سے رینگتا ہوا اس کی پیشانی پر ٹھہر گیا ہو، اس کا ٹیکا بن گیا ہو۔ یوں تو پوری تصویر میں ہی بڑی جان تھی، لیکن اس بچھو کو دیکھ کر یوں محسوس ہوتا تھا جیسے اب چلا تب چلا۔ کام کرتے کرتے وہ ذرا سا پیچھے ہٹ کر بیٹھا تاکہ تھوڑے فاصلے سے اس کے ہونٹ دیکھ سکے، کہ اتنے میں ایک مرتبہ پھر ٹیلی فون کی گھنٹی بجی۔ ساحل عمر نے فوراً گھڑی پر نظر ڈالی، 12:15 تھے۔ رات کے اس پہر کس کو اس سے بات کرنے کی ضرورت پڑ گئی؟ یہ سوچتا ہوا وہ ٹیلی فون کے پاس پہنچا۔ ریسیور اٹھا کر اس نے جی کہا۔ اس کی نظریں تصویر پر تھیں۔ ہاں شہزادے، کیا ہو رہا ہے؟ ادھر سے کسی نے دوستانہ لہجے میں کہا۔ اچھا تو یہ تم ہو؟ ساحل عمر نے اپنے دوست مسعود آفاقی کی آواز پہچان کر کہا۔ کہاں سے بول رہے ہو؟ یار گھر سے بات کر رہا ہوں، ابھی ابھی ایک سیشن سے فارغ ہوا ہوں، اس نے بتایا۔ بھائی تمہارا کوئی بھروسہ تھوڑی ہے، تم جہاز سے بھی بول سکتے ہو۔ ویسے بھی جہاز پر تم اس طرح سفر کرتے ہو جیسے کوئی غریب آدمی موٹر سائیکل پر سفر کرے، آج اسلام آباد تو کل لاہور، کبھی لندن تو کبھی پیرس، ساحل عمر نے خوش دلی سے کہا۔ کام ہی ایسا ہے، کیا کروں، وہ بولا۔ کام تو خیر جو ہے وہ ہے، ویسے تمہیں اڑنے کا بہت زیادہ شوق ہے، تم ایک جہاز کیوں نہیں خرید لیتے؟ ساحل عمر نے مشورہ دیا۔ اچھا یار اب مجھے معاف کر دے، دیکھ میں تیرے سامنے دونوں ہاتھ جوڑ رہا ہوں۔ مسعود آفاقی نے واقعی ریسیور اپنی گردن میں دبا کر دونوں ہاتھ جوڑے۔ ساحل عمر کو ہلکی سی تالی کی آواز آئی۔ اچھا یہ بتاؤ کون تھی؟ ساحل عمر نے موضوع بدلا۔ کیا مطلب کون تھی؟ مسعود آفاقی کو ساحل عمر کا سوال سمجھ میں نہ آیا۔ او بھائی جس کے سیشن سے تم ابھی فارغ ہوئے ہو، اس کی بات کر رہا ہوں، ٹی وی کی ایک آرٹسٹ تھی یار۔ تم لوگوں کے بڑے مزے ہیں، روز ایک نئی لڑکی، ساحل عمر یہ کہہ کر زور سے ہنسا۔ اوئے شہزادے،
میں نے کوئی حرم نہیں کھولا ہوا ہے اور نہ ہی کسی ملک کا شہنشاہ ہوں، ایک چھوٹا سا فوٹوگرافر ہوں، اور یہ لڑکیاں میرے پیشے کا حصہ ہیں۔ جانتا ہوں، ساحل عمر بڑے سکون سے بولا۔ جانتے ہو تو یہ بتاؤ پینٹنگ کا کیا بنا؟ مسعود آفاقی نے پوچھا۔ اسی پر کام کر رہا ہوں۔ تم تو کہہ رہے تھے کہ آج رات تم مکمل کر لو گے۔ مسعود کے لہجے میں پریشانی تھی۔ تو میں نے یہ کب کہا کہ کام پورا نہیں ہوگا؟ ساحل عمر نے اطمینان سے کہا۔ تمہارے لہجے سے اندازہ ہوا۔ ویسے یار، آج تم اس پینٹنگ کو ضرور مکمل کر لینا، کل میں فاروقی صاحب کو لے کر آؤں گا۔ اصل میں کچھ دیر پہلے ان کا فون آیا تھا، وہ تصویر کے بارے میں معلوم کر رہے تھے۔ بھائی وہ بہت بے چین ہے۔ تصویر تو تم مکمل سمجھو، لاسٹ ٹچز لگا رہا ہوں، لیکن میں ابھی یہ تصویر دوں گا نہیں انہیں۔ آخر کیوں؟ مسعود آفاقی حیران ہو کر بولا۔ تم کل فاروقی صاحب کو لے آنا، وہ تصویر دیکھ جائیں گے، انہیں تسلی ہو جائے گی، لیکن انہیں لے جانے نہیں دوں گا۔ شہزادے، اس بکواس کا مطلب کیا ہے؟ یار یہ تصویر کچھ زیادہ اچھی بن گئی ہے، دو چار دن اسے اپنی نظروں کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ ساحل عمر نے سادگی سے کہا۔ تو نہیں سدھرے گا بھائی، اصل میں تو وہ اونٹ ہے جس کی کوئی کل سیدھی نہیں، نہ تیرے بارے میں یہ پتا ہے کہ کس کروٹ بیٹھے گا۔ مسعود آفاقی نے غصے سے کہا۔ اس سے کہیں بہتر بات یہ ہے کہ میں انہیں پینٹنگ مکمل نہ ہونے کے سلسلے میں کوئی بہانہ کر دوں۔ اچھا بھائی، تم ان کو کل لے کر آ جانا اور تصویر لے جانا۔ اب تو خوش ہو؟ ہاں شہزادے، یہ ہوئی نا بات۔ اوکے، پھر کل ملاقات ہوگی۔ یہ کہہ کر اس نے ٹیلی فون بند کر دیا۔